بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ آج ترتیب میں ہم سبق نمبر بائیس پڑھ رہے ہیں لیکن جو ہم نے ٹاپک شروع کیا ہے وہ ہے صفات الحروف کا اس کا دوسرا ٹاپک ہے آج دوسرا لیکچر ہے اس کا صفات الحروف کا اس کے بارے میں ہم پڑھ چکے ہیں پہلے بھی کہ صفات دو قسم کی ہیں نمبر ایک صفات لازمہ نمبر دو صفات عارضہ صفات لازمہ پھر دو قسم کی ہیں صفات لازمہ متزادہ اور صفات لازمہ غیر متزادہ اور ابھی ہم نے پھر اس دن شروع کیا تھا صفات لازمہ متزادہ کیا ہے جس کا متزاد موجود ہو یہ بھی میں نے آپ کے سامنے لکھ دی ہیں صفاتِ لازمہ متزادہ صفات راض متضادہ کیونکہ متضاد بھی موجود ہوتا ہے اس کا اگر حرف کے اندر یہ صفت ہے, ہم نے یہ والی ڈال دی تو تب بھی غلط ہو گیا دونوں صفتوں تو آ ہی نہیں سکتے ہیں ایک ہی آنی ہے. یا یہ آ گئی یا یہ آ بنتی اس کی یہ ہے ہم نے یہ والی ڈال دی اس حرف کے اندر یہ صفت پیدا کر دیں گے تو غلط ہو جائے گا اس لیے حرف کو حرف سے صفت کے لحاظ سے لگ کرنا بھی ضروری عمل ہے جس طرح پہلے ہم نے اس کے مخرج کو پڑھا ہے کہ بھئی حلق سے کون سے ادا ہوں گے لسان سے کون سے ادا ہوں گے ہونٹوں سے کون سے ادا ہوں گے اور حروف ہوائیہ کون سے ہیں اور خشوم سے کون سے ادا ہوں گے ایسے ہی ہم نے اب یہ بھی دیکھنا ہے کہ ان کے اندر صفات کون سی پیدا ہوتی ہیں تو حروف کو اپنے مخرج سے ادا کرنا اپنی صفات کے ساتھ یہ ہم پڑھ چکے ہیں یہ تجوید ہے تو ابھی مخرج کے بارے میں ہم نے کچھ پڑھا تھوڑا بہت ابھی تھوڑا بہت ہم نے صفات کے بارے میں بھی پڑھنا ہے تاکہ تھوڑا سا اندازہ ہو. ہم بیسک لیول کا بالکل پڑھ رہے ہیں کہ تھوڑا سا اندازہ ہو کہ صفات ہوتی کیا ہیں پھر اللہ تعالیٰ ہمت عطا فرمائے گا ثابت قدمی عطا فرمائے گا انشاءاللہ پھر ہم ان کو مزید بھی پڑھیں گے لیکن فی الحال ہم بالکل بیسک لیول کا صرف صفات کو ہی سمجھیں گے صفات کیا ہوتی ہیں اور حروف سمجھیں گے یعنی مختصر ترین صورت میں ان میں سے کچھ حروف ہمیں قائدے پر بھی ملتے ہیں تو وہ صرف شارٹ لکھے ہوئے ملتے ہیں ساری تفصیل نہیں ملتے تو اس لئے اس کو ہم تھوڑا سا سمجھیں گے تاکہ قائدے پر یاد کرنے تو تھوڑا سا ہمارے کنسپٹ بھی کلیر ہو جائیں تو ذرا آسان ہو جاتا ہے یاد کرنا اچھا سب سے پہلے ہم نے یہ پہلے کیونکہ یہ والی لائن ہم پڑھ چکے ہیں ہمس پستی کو کہتے ہیں تو اگر ہم ادو ماننے کے لحاظ سے بھی دیکھیں تو پستی کا اُلٹ کیا ہوگا انچائی عربی کا لفظہ ہے ہمس اس کا اُلٹ ہے جہر شدت سختی کو کہتے ہیں اور رخاوت نرمی ہے کہ زبان کو ہمیں حرف جب ادا کرنے ہیں ادا کرنے ہیں تو زبان کو جڑ سے اوپر اٹھانا ہے اور استفال نچائی چاہنا نیچے رہنا تو جب ہم جے جی والے حرف پڑھیں گے جن کے اندر استفال کی صفت پیدا کرنی ہے تو ہم زبان کو جڑ سے اوپر کی طرف نہیں اٹھائیں گے اگر یہ پڑھتے ہوئے ہم نے نہیں اٹھائی تو اس کا مطلب ہے یہ غلط کر دیا اگر یہ پڑھتے ہوئے ہم نے زبان کو اوپر اٹھا دیا نیچے جڑ سے تو اس کا مطلب ہے غلط ہی کر دی اس لیے آگے اطباق چمٹنا چپٹنا لپٹنا تو یہ اصل میں زبان کا لپٹنا ہے تعلق کے ساتھ کہ جب یہ حرف ہم پڑھتے ہیں زبان تعلق کے ساتھ لپٹتی ہے یہ اس کے اصطلاحی معنی میں آتا ہے انفتاح کھلا رہنا جدا رہنا الگ رہنا یہ زبان تعلق سے الگ رہتی ہے چپٹتی نہیں اس کے بعد ازلاق پھسلنا میں نے لکھا ہے رکنا بھی اس کو کہہ سکتے ہیں کنارہ سوری نہیں کنارہ تو کنارے سے مراد ہے کہ حرف ایسے ادا ہوتا ہے جیسے پھسل کر کنارے سے ادا ہو جاتا ہے اس مات رکنا یہ اس کا پھسلنا کا اُلٹ ہو جائے گا تو یہ حرف ہیں آپ نے یہ والے یاد کر لیے ہیں تو یہ والے اس کا الٹ ہیں ہمس جہر اس کا الٹ یاد کرنا پہلے آپ تیم یاد کر لیں کہ جی پانچ صفات ہیں وہ ٹوٹل دس ہیں لیکن پانچ ہم نے ایک طرف والی یاد کر لیں تو پانچ ابھی ہم نے اس کو الٹ یاد کرنے ہیں جی ہمس کا الٹ ہے جہر شدت رخاوت اس کے درمیان میں بھی ہے لیکن اس کو فی الحال چھوڑ دیں شدت رخاوت استعلا استفال اتباق انفتاح اضلاق اسماعت ایک بات تو یہ ہو گئی دوسرا یہ میں نے کچھ حرف لکھے ہوئے بھی ہیں آپ ان کو ذرا دیکھ لیں حمس سے حرف نکلتا ہے محموسہ یعنی اس سے مراد حروف محموسہ وہ حروف جن کے اندر یہ حمس کی صفت پیدا ہوتی ہے ان کو کہا جائے گا حروف محموسہ حروف محموسہ تو حروف محمودہ یہ لکھے ہوئے ہیں اس کو پڑھنے کا طریقہ ہے فاخ ہو شخصن سکت یعنی کہ یہ وہ حروف ہیں جو شارٹ فارم میں ایبریویشن کی صورت میں اہل علم نے اہل تجوید نے یہ حرف نکال دیے یاد کرنے کے لیے آسانی میں پیدا ہو جائے کہ اس کو ہم ایک شارٹ کی صورت میں متصر یا حروف کا مجموعہ یاد کر لیں تاکہ یہ ہمیں یاد ہو جائیں تو پتہ چال جائے گا کہ ان حروف کے اندر ہم نے حفص کی صفت پیدا کرنی ہے فا ہا سا, ہا سا ایک دو تین چار شین پانچ خا چھے سات سات سين آٹھ کاف نو تا یہ تو یہ حرف ہیں حروف محموسہ اس کے بعد شدت سے شدیدہ نکلتا ہے تو یہ حروف شدیدہ ہیں پڑھنے کا طریقہ ہوگا آجد قاتم بقات آجد قاتم بقات بھی ہم پڑھ سکتے ہیں کیونکہ با سے پہلے نون ساکن آ جائے تو وہ ہم میں پڑھی جاتی ہے تو یہ قاعدہ ہم تو پڑھے نہیں ہیں اس لیے تو آجد قاتم بقات تو یہاں پر حرف دیکھ لیں ایک دو تین چار پانچ چھے، سات آٹھ حروف شدیدہ جو ہیں وہ آٹھ ہیں اچھا یہ آٹھ حروف شدیدہ ہیں باقی کیا ہو جاؤں گے حروف رخوا لیکن اس کے درمیان میں بھی میں نے بتایا تھا کہ متوسطہ بھی ہیں لیکن ان کو پھر چھوڑ دیں یہ دونوں ہی یاد کر لیں شدیدہ اور رخوا اس کے بعد سے محموسہ جار سے مجہورہ دس محموسہ ہیں باقی جو بچ جائیں گے وہ انیس ہوں گے لتی سرف ہے ٹوٹل تو وہ انیس مجہورہ ہوں گے آگے آجا جی اصطلاع سے لفظ نکلتا ہے مستعلیہ یہ حرف قاعدے پر بھی لکھا ہوتا ہے حروف مستعیہ کو کافی اہتمام کیا جاتا ہے یاد کرانے کے لیے تو حروف مستعلیہ یہ لکھے ہیں اس شارٹ ان کا ایبریویشن لکھا ہوا ہے اس طریقے سے بھی یاد کر سکتے ہیں دوسرے طریقے سے بھی آسان ہے یاد کرنا تو یہ حروف مستالیہ ہم پڑھ چکے ہیں کہ جن میں زبان جڑ سے ہم اوپر اٹھائیں گے پر کر کے پڑھیں گے موٹے کر کے پڑھیں گے مستالیہ کا مطلب ہے ان کو پر کر کے پڑھیں گے یہ کتنے ہیں حصہ قز تو اس کو ایک طریقہ کار اور بھی ہے یاد کرنے کا وہ طریقہ کار یہ ہے کہ اگر ہم حروف الحجا کو دیکھیں تو سب سے پہلے ہے خا تپی میں پھر دو چار حرف کٹھے آتے ہیں سات تھوت قا یہ چار کٹھے ہو گئے اور ایک خواہ پانچ ہو گئے پیچھے رہ گئے ہمارے دو تو ذا کے بعد آئین آتا ہے آئین کو چھوڑ دینا ہے یعنی ایک حرف چھوڑنا ہے تو غائن پر کرنا ہے اس کے بعد پھر فا آتا ہے اس کو چھوڑنا ہے قاف پر کرنا ہے پہلے کھا گیا چار ترتیب میں آگے اور اس کے بعد ایک چھوڑنا ہے ایک پڑھنا ہے ایک چھوڑنا ہے ایک پڑھنا ہے تو سات حرف ہمارے پورے ہو جائیں گے جو ہمیشہ ہی پر پڑھ جاتے ہیں اور قاعدے پر بھی لکھے ہوئے ہیں حروف مستالیہ کے نام سے تو یہ جو ہے یہ بھی آپ یاد کر سکتے ہیں یہ تو آپ نے لازمی یاد کرنے ہیں اس کے بعد اطباق متبقہ اس سے حرف نکلے گا لفظ سے نکلے گا متبقہ چار حرف صرف متبقہ ہے اس کا مطلب ہے چمٹنا لپٹنا یہ پہلے بھی ہم بات کی کہ زبان جو ہے نا وہ تعلق کے ساتھ لپٹتی ہے سعد فاد فا وا چار حرف ہیں صرف ان کے کو جب ہم پڑھیں گے زبان ہماری تعلق کے ساتھ چپٹے گی اس میں سے میں ایک حرف کوئی بھی لے لیں سعد لے لیں تو ظاہری بات ہے جی چار حرف کے علاوہ باقی میں کون سی صفت ہوگی انفتاح وہ منفتاح کہلائیں گے تو یعنی اس ان کو پڑھتے وقت زبان ہماری الگ رہے گی تالو سے تو مثال لے لیں ایک منفتح لے لیں ایک یہ دونوں حرفوں کا مثلا سعد اور منفتح ہے سین اس اور اس کی صفت الگ الگ ہے اس میں ہم نے اتباع کی صفت پیدا کرنی ہے اور اس میں انفتاق کی صفت پیدا کرنی ہے جب ہم صاد پڑھیں گے تو مکھرے دونوں کا ایک ہے مخرج ہم پڑھ چکے ہیں کہ دونوں کو پڑھتے پکھت سیٹی کی آواز آئے گی سعود تو اس میں ہوا کیا کہ ہم نے زبان کو اوپر تعلق کے ساتھ لگانا ہے دوسری صفت ہے اس کے اندر یہ بھی ہم نے جو پڑھی ہے اصطلاح یہ مستعلیہ میں بھی شامل ہے تو ہم نے زبان کو جڑ سے اوپر بھی اٹھانا ہے یہ دو صفتیں اس کو سین سے الگ کر رہے ہیں سین میں ہم نے یہ دونوں صفتیں پیدا نہیں کرنی ہے یعنی کہ زبان کو جڑ سے بھی نہیں اٹھانا اور زبان کو تعلق کے ساتھ بھی نہیں لگانا یعنی کہ اوپر تالو کے ساتھ نہیں ملے گی نہیں چپٹے گی نہیں لپٹے گی تو یہ دونوں صفتیں اس کے اندر نہیں ہوں گی اس کے اندر ہو جائیں گی مخرج ایک ہی ہوگا لیکن یہ الگ ہو گیا یہ پر پڑا جائے گا یہ باریک پڑا جائے گا ایک عام لحاظ سے بھی ہم یہ کہہ سکتے ہیں تو سعود اور سین دونوں میں سیڈی بنی لیکن دونوں کی صفتیں دو صفتیں جو میں نے بتائی ہیں باقی بھی ہیں لیکن دو صفتیں ہی پیدا کرنے سے یہ حرف دونوں کے اندر فرق آ جاتا ہے ایک اور مثال لے لیں جو بڑی اہم ہے مثال کے طور پر یہاں پر ہے آ تو دوسرا حرف ہے آ دونوں کا مخرج ایک ہے ان دونوں کا مخرج بھی ایک ہے اور تا دونوں حروف نتعیہ ہیں مخارج میں ہم پڑھ چکے ہیں لیکن یہاں ان کے اندر صرف قعاء کے اندر آپ دیکھ لیں کہ مستعلیہ میں بھی تا موجود ہے اور متبقعہ کے اندر بھی تا موجود ہے یعنی دونوں صرف متبقہ کیا ہے زبان کو تعلق کے ساتھ لگانا ہے زبان اوپر تعلق کے ساتھ لگے گی اور اشتلا کیا ہے زبان کو جڑ سے اوپر کی طرف اٹھانا ہے تو یہ دونوں صفتیں تا کے اندر نہیں ہوں گے تا کے اندر آئیں گے تو اس کو جب ہم پڑھیں گے پڑھیں گے تا تا دونوں کا مخرج ایک ہے حرف نتعیہ میں سے ہیں دونوں لیکن صفتیں الگ الگ ہیں تو صفت جب ہم پیدا کریں گے تو پہلے پڑھ رہے ہیں تا تا زبان بھی اوپر نہیں اٹھا رہے جڑ سے زبان تالوں کے ساتھ بھی نہیں لگا رہے تا یہ والا تعالیٰ جب پڑھیں گے تو جب یہ پڑھیں گے او او زبان بھی جڑ سے اوپر اور زبان تعلق کے ساتھ بھی لگے گی دو صفتیں صرف پیدا کی تو یہ حرف اور یہ حرف دونوں الگ ہو گئے تو اسی طرح باقی حروف کے اندر بھی ہم یہ صفتیں پیدا کریں گے تو یہ اپنے اپنے جو نبو وہ صفت کے ساتھ ان کے ٹون تبدیل ہو جائے گی آواز بتائے گی اس کے اندر صفت پیدا ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی ہے جی اس کے بعد ہے ازلاق ازلاق سے بنتا ہے مزلقہ یہ جو حرف ہیں فرا مل لبن اس کا شارٹ ہے ہر لفظ کے اندر دو حرف ہیں فارہ میم نون لامبا شیر بنتے ہیں ٹوٹل ان کے اندر مزلقہ یعنی کہ کنارے سے ادا ہوں گے فسر کر ادا ہوتے ہیں کنارے سے سے چھ نکالیں اور بقیہ آپ کے جتنے حرف ہوں گے وہ تیس ان کے اندر اسمات یعنی مسمتا ہوں گے ان کا آپ کو پتہ چلے حمد سے محموسہ یا روف محمود مجہور رخاوت سے رخوا استفاط سے مستفلا انفتاح سے منفتا اور اسمات سے مسمتا تو یہ صفات ہم نے یہ حروف کے نام بھی اور جو صفات ان کے اندر پیدا ہوں گے اس لیے دوسری سائڈ یاد کرنے کی ضرورت اس لیے نہیں پڑے گی کہ ایک سائڈ یاد کر لیں گے تو دوسری خود خود یاد ہو جائے گی کہ جب آپ یہ والے حروف یاد کریں گے یہ متصر جو ہیں ان کا ہیبریویشن بنے ہوئے ہیں تو آپ ان کو یاد کر لیں گے تو خود خود پتہ چل جائے گا کہ یہ دس محموز ہیں تو باقی سارے مجہور ہیں یہ آٹھ شدید ہیں تو باقی سارے کے سارے لکھوا نہیں ہے ادھر کے متوسطہ بھی ہیں لیکن ان کو بھی میں نے کہا زیادہ نہ کریں پہلے چلو یہ کر لیں شدیدہ اس کے بعد مستعیہ یہ سات ہیں باقی مستفلہ ہیں مطبقہ چار ہیں باقی منفاع ہیں تو مزلقہ یہ ہیں چھ اور باقی سارے مسمتہ ہیں تو یہ چیز نے ذہن میں رکھنی ہے اس کے بعد انشاءاللہ اس کو تھوڑا سا سمجھ لیں اور یہ جو دو ہیں مستعلیہ اور مطبقہ یہ آپ نے اچھی طرح سے یاد کر لیں یہ قائدے پر بھی ہوتے ہیں تقریباً قائدے پر کچھ اور بھی عرف لکھے ہوتے ہیں تجویدی قائدہ آپ دیکھیں تو لکھے ہوتے ہیں نانی قائدے پر بھی لکھے ہوتے ہیں لیکن یہ دیکھنے وہ ہر آپ نے اپنے نمبر پر آتی رہے گی یہ دو والے آپ نے اچھی طرح ذہن میں رکھنے ہیں تو جزاک